او ابلیس چھا چھو قال انا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين اللہ اعلی ذات کے کی جھکائے بوا ادنا کم ذات جے سامو ہے کم ذات ما اعلی ذات ما وری من جالو جھکو اللہ فرماتا ہے ان علیک لعنتی الی یوم الدین قیامت توک لعنت جو تھی گردن میں لوڑی دو رہو جے تو ان کے کم ذات سمجھو تے لعنت تھی گی تھی یاد رکھو خدا جو قسم نور نال کے بسر جالو جھکائیں یہ چیز رسے تھی تو نور نال کو شان میں متھیا باقی ما کے رسے ہو تو بسر کے کہیں جالو جھکائیں اتس کا شے کہیں بھی جالو جو جھکائیں کہ آسمان جالو جھکائیں سے عرش کرسی جالو جھکائیں سے کہیں فرشتے جے یا کہیں جن جے یا کہیں انسان جالو جھکائیں سے چھا چیں سے تو صرف ما اللہ جالو جھکائیں ایمان در سے آہے آنا یہ چیز نسے تھی تو خدا دنیا جانو واضح کرے چھلے ہو تین یہ بشر کا متے حکم اللہ ہو یا کوئی بھی لکا متے کو نہیں یاد رکھ بشر اے نے شان والی چیزا تو پان دے نظر بھی جی کہے تو بشر جو شان بچھوا خدا جو قسم بشر جو شان بسنو تھی تو قرآن جو ورکن تے نظر لکھتا خبر تو خیپا بھی کینو شانا پر انیا لفظ قرآن جا بیا بھی بودھی چل سی پارو تھی پندروں سورت تھی بنی اسرائیل اللہ تو فرمائے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا ما خود بریلوی مولوی جو تفسیر تو بدھائیں یہ تو بریلوی انتے حجت بن بونا اسان تے نہ تھیں دو چھو دس سال دیو بندی تھیا سی پر ہنے جلائت حجت آئے نا اسان تو امائی منیوں میں چھا ہوں بشر کے آلہ ذات تے پر خود بریلوی بھی منیوں میں چھوا چھا تو مانا کرے وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا انہی جو تفسیر تو بیان کرے اللہ تو فرمائے تھا پیارا انسان ذات کے ماں ساری مخلوقات تے بدھی کے شان والوں بنائے ہوا ساری مخلوقات تے پوجھنے ساری مخلوقات میں بدھی کے شان والوں بشر آ تو تس پانا کے ظاہر کریں بشر تینجی مانا تھا تو آلہ ذات آئیں چمیں تھا نبی بشر نہ ہے تینجی مانا تھا نبی کم ذات تھے نا مجھے ادا ماں چونا تو بشر کے شانوی ترہ ملوا جو نبی بشر تھی آیا ما کانا لے بشر حتی یوتیہ اللہ الكتاب ان یوتیہ اللہ الكتاب والحکم والنبوت ثم یقول للناس کونو عباد اللی من دون اللہ قرآن چاہو کتاب نازل کیوا تو بشر تھے حکم نازل کیوا تو بشر تھے نبوت ملیا تو بشر کے نبیات بشرہ کتاب مالکات بشرہ حکم جو مالکات بشرہ سب کا مدی کا سوڑوات بشرہ سب کا مدی کا بھلوات بشرہ اللہ کے صرف سیدھو کرے بے کرے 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 وہ بشرہ انبی ساری نوری ناری سیدھو کرے جے کہ وہ بشرہ آلہ ذات آنا پوچھونا نبی آلہ ذات بن جن تو آلہ ذات بن جن نبی کم ذات تھی جا مانووری خوش تھی ناہن جو کو چوندہ تا نبی بشر ناہن مانووری خوش تھی ناہن تا شان تو بیان کرے او خدا جا بندو یا نبی اگی توہین تو کرے بشر جو ناہن تے جی مانو تا کم ذات ہو نہیں کرے بڑیو نا قرآن تا آلہ ذات بشر کے چاہے ہو جہیں بشر ناہن تا بیو ذات تو بشر جانو کم ذات تا تو نبی اگے کم ذات بنائے ہو او پان کے بشر تو سمجھے مانا آلہ ذات تو آلہ ذات نبی کم ذات استغفراللہ معاذ اللہ درود شریف اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه يو کہہ لکھو جماعت سے ہم نے گلا ہے یہ مسئلہ چلے جا یو ہے کوئی شیطان گری کرے تو مگر یہ مسئلہ بیان کر چلے چلے ابھی کافی کچھ بیان جماعت نہیں متو ماں تو کہ ایمان کے مسئلہ سمجھا تو چاہے ہاں یا شیطان گری ہے تو جو فرمائے ہو ماں جماعت اسلام کے گمراہ سمجھن دو آئے ہاں پہنچو کی دیو بیدائیں ماں بڑی ہدایت واری سیاسی جماعت آئیت جنہیں تو ماں اسلام واری ہدایت واری جماعت آئیت پوچھو تھی اترو رسے شلیم آئیں باقی دلال سما کے ہے گال سمجھانی ہے نعرہ تکبیر چاہو تو نبی
بشر چو تو نبی بشر آهي نبی رسول آهي بئی من آهي جے چوندے کہن جے لائے تے نہ ہے تے کافر تھی پوندے ہن دس تے بریلوی چا چوندا تے نبی بشر نہیں نہیں قرآن چا چوندا آهي پو مسلمان چونس کافر چونس پو کافر تے ایمان سان پنج اندر پاک ہی نہ کرو تھیں تے پو انی میں جہاد چھو تے انی میں وہ جذبہ قربانی چھو پیدا تھے ہن ما کے دس تے تے جے کے لڑن تھا پیا جہاد ان جے افغانستان دے میدان میں اوہ بریلوی ہن یا دیوبندی بریلوی تو ان تے کاولیا وے چاہے اسے ظلم کرن تھا ارے ظالم ظلم تھا کرن خدا جو نظام قائم کرن تھا ظلم اسلام جماعت والا کاڑا وے چاہن تے دسن دا نہ سانی حکومت نہ ہلی سکو تے جن مل بھی ایمان ہجے تے وہ میدان میں نکرن نہ کہو جہاد تو ان سان گڑ شریف تھی وجو کاوڑ جو سودا پیا چھاتے تھا کاوڑ جن اخر ہن کیو کڑو بے غلط کما ہن تے اسلامی نظام قائم کیوا اللہ فرمائے وا من لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون دارا جے کو قران وارو حکم نہ تھو قران جے قران وارو فیصلو نہ تھو دے وہ کافرن وجھوا طاقت جے ہوندے اختیار جے ہوندے پو بھی فیصلو قران وارو نہ دے ان کے چا تو چے قران انیا ہکڑو مانو مجبورا یا نہ وس تبی گالا وس بھی آہے بادشاہ بھی بڑو بیٹھو اے حکومت جے ڈنڈو بھی پورو اختیار سا ہتھ میں تس پو بھی قران جو حکم جب قران وارو فیصلو نہ دے قران جو فیصلو تو تو کافر ہو پو کافر سا بڑ بو نا پو نی کافر سا بڑ ہن میں ظلم ہے ہے ول چن جی مسلمانن سا داڑن چودا مسلمان داڑن نالے دا مسلمان ہر مسلمان سہی نہ ہیں جے کہ اسلامی نظام میں آن بنا بیٹھا ہیں جن طالبان کے کئی دن کے کافر بھی نہ ہیں مریندا ہیں کہ چار چار پنج پنج ہزار میدان تے بیہ کے گولن دے نشانوں کر چھو انجان کے مسلمان تھا سجو ارے مسلمان مسلمان سائیں ظلم کندو دین جا طالب العلم خبر تھن تے یہ قران حدیث پڑھن والا میدان میں آیا ہے تے اسلامی نظام کے قائم کرن دے آیا ہے وہ قیدی تھی ٹھیک ہے قید میں رکھی وری بھی چھڈ بوان نہ ان کے گول جو نشان بڑھائے چھن ایک گول تھا کہ تو بڑھائے چھن یہ آیا تا مسلمان سمجھائے کافر ہے وہ دھور تھا پائن محمد میں وہ جخ تھا مارن جے کہ انہن جے متوں کاوڑ ہے وہ ایمان کو خالی ہیں وہ بے ایمان ہیں ہیڈی سال جو قربانی ہے خدا جو قسم بن جو دس امیر المومنین ہیڈی سال حکومت جو مالک ہے تڈے تے بیٹھو ہے ونج تے مہمان جا ہتھ دھورا رہو ہے وزیر ہن دسو تے سائیں خدا کے صفا نظام وہ جو عمر فاروق دے زمانے میں سبحان اللہ ہاؤ جوان جے نالو عمر رکھے ہوئی تے کم بھی عمر والو تو خبر تائی بے شک انی دے کاولن پو یہ بےمان جے بن جے کہ انہن جے نظام تے کاول جتا وہ بےمان ہے ان کے خدا جو نظام نہ بنیو نا یالا کڈائی سونا رکھن پر یہ بےمان جے بچن تے خدا جو نظام نہ تھو ونی صحیح کو ما جو لال چوے تے صحیح تو تے پدم نیا کو بدھائے تے صحیح تے بد اخلاقیا ان کا جو پورے اسلام نظام قائم کروا لیکن اس طرح دی ہمت کے نہ بنیو تے ان کے خدا جو نظام نہ بنیو تے خدا جو نظام نہ تھو ونی وہ کافر مسلمان نہ ہے چاہے دائے وہ تے میں بریل جن سامنا درے وارو بات کو مختصر بیان کندا کہو مگر نکو بیٹھو بیان کیا چھو ہن جو نبی بشران جی بیٹھو وارو مناظر ہر وقت یہ بیان چھکے دفعہ تھی ہوا تے پرکاٹ میں آئے مانو بدھی سکن تھا یہ تو پدرا کرے جاؤں نا بریلوی شیعہ پدرا کرے جاؤں نا تک مسلمان ہیں لیکن کافر ہیں برہانی انہیں بیان میں تو سمجھو نا شیو کافر بریلوی کافر اور اللہ جو قسم میں قرآن ہاتھ میں کھڑی کر چواں تو میں حملے کے ارادے سے نہ گلایا بلکہ ایکڑی حقیقت بیان کیا خدا جو قسم میں قرآن تے چواں تو میں چوندا ہوں مجھا بچہ قربان تھی ونجن اہل عیال سجو قربان تھی ونجن پر یہ جہنم کو بچی ونجن خدا جو قسم دلیں تھی چاہے
هي قال بيان صرف هنن كه ني كفر كا بچن جلا كيو ثم تشيا كفر تي آيو بريلويو كفر تي آيو خدا جو قسم قرآن هتن تي تي رکھی کر ما يا گال حقيقي بدائي تمام نه حمله جلا سب بلڪه تجا حق ظاهر ڪرڻ جلا تو کي ميدان ڪرڻ مناظره جو حاضر آهي سبحان الله سبحان الله سوالي هڪ هڪ سيو پنهنجي سيادت تي قائم رهي قرآن تي ايمان ثابت ڪري بريلوي پنهنجي بريلوي تي قائم رهي کلمے تي ايمان ثابت ڪري مان مريد ٿيو مان جن جو قرآن تي ايمان ڪونهي کلمے تي ايمان ڪونهي اهي مسلمان سبحان الله يو تو وري ڪلي اچي وهي ڪري مان کان اهي تفصيلات ٻڌ نه يا اچي ڪري مون کان پڇ نه پر هي اڙا پند ڪري ڇو ان کے پنجا من کنک جو ایندو ہے چھ مہینہ رات نی پندھ پیو کندو پوکھڑے یہ ننگنوں وچھن جا یہ خطرہ بھی مولیوں بیٹھو ہندو خطرہ تے متا دشمن جی کا گولی لگی ونجے پرواہ نہ ہے پر ہے پندھ کندو پیو پانی پوکھڑے جو پنجا من جو ان کے کنک جو ہتھ چنوا ظالم ہتے تو کے رو زمین کا نہورو ملک جنت جو ملنو تھی جے اللہ کے راضی تھو کرے ہلے پندھ کر تے انہی چلائے کر نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تے ہیٹھے ہیٹھے اندر جوارو بھی جنت آیو تو انہوں کے روح زمین کا نہونو ملک عطا فرمائے دو اللہ سے جن جو نالو جنتا دس تا باغیچہ ایڑا سونا جو بیٹھو دس تا خدا جو قسم دل نہ چبے تا اکیوں جے کر چم جن بھی نہ بیٹھو نسا بلی بے پاس رسندو تا عجیب نظارو بلی تے پاس رسندو تا عجیب نظارو ایڑا باغیچہ سٹھا جاتے ماری محلات ایک سر سون جی چاندی جی گارو اتر مشک امبر جو گھرت خوشبو دا حبکار رکھے ماری محلات جے کو 400 ملے چوت جہاز حاضرا چوت بھاری جہاز حاضرا چوت کار حاضرا چوت گھوڑو حاضرا جے کو زبان مانجا کڈھ جے کو دل میں اچے سو ملے عمر ان کھٹ لکھ کروڑ اربا خربا سال گزری ویندا تجی عمر ختم نہ تھیندی ا جوانی داڑی لان کو اگ میں یہ جوانی ہمیشہ جو واسطے دنیا جے 100 پہلوان جی طاقت گھٹ میں گھٹ 72 ہور ملے ارے پندھ کر تہی باسہی جڑا پندھ کر نا سبحان اللہ سبحان اللہ اچن تو پندھ کرے اسا تو کہ یہ تفصیلات بدھایوں تے سیو قران جو منکر کیا بریلوی کے کلمے جو منکر کیا اچ بل پندھ کرے یا وری موقع دے جو اکیلو مجھے تقریر ہو جائے اے ماں تھکل نہ ہو جا وہ وہی کرے تو بیان مجھو بدھ تو خدا جو قسم اڑا پدھا کرے جائیں کافر جو جی سج کے نسے تو نا ان کو وجھی کے چٹا تو کے کافر نظر ایندا سبحان اللہ ہنن کے چڑو فراڈ کرن دو فراڈ ہن اگ جی پر دوست بدائے ایکڑی جا تے سہیں یو مناظرو ہو جائے ایکڑے پاسے رو چین پات عبداللہ شاہ ہے بے پاسے رو چندا بریلی مولویا وہ گلہندے گلہندے اخر عبداللہ شاہ چپ کرے ویو پر اسا جو آواز بدھو سے تو جو آواز ہی کون ہو تے بے کہیں بھرے جو آواز آ ہاں بڑی تری کوئی ہو اختیار کیو تھا جو ہے نو ایکڑو ہڑو بریلی ہے نو بریلی وہی کرے پان مناظرو کندا ہن جو نالو عبداللہ شاہ ہے جو نالو بریلی مولوی صاحب پو ہو گال میں کھٹندو ویندو کھٹندو ویندو کھٹندو ویندو ارے میدان کنو تو کھلل میدان تے چو خدا جو قسم سوال ہکڑو تھن جواب لئی ونجن ما مرید تھو مان وری کنڈے واہن من جو نکتا ہن یہ اشتہار سچو کوڑ ہن کے خبر ہے نا عوام وچار تو چھڑو پڑھندو نا یہ کتاب کھنی دو بھیجے نسندو عوام کندو ہی تڑے ہن جو دوکھے میں چیا نا ماں تو چوان یہ بھیٹا یو میدان میں اچو پر اول ماں تو چوان بدھائے تو تاں کے واقعو اصل چاہے تے نبی بخش خان بڑو زمیندار ماں جے مجھے انداز میں یہ آ تے ان میں بلوچستان میں انہی جڑو بڑو زمیندار بیو کولے ہزار ایکڑ زمین تے ایکو دوست بھی گال کرے تے 10000 ایکڑ تے چھڑا ساری ہن سال تھا 10000 ایکڑ چھڑی ساری آباد بھی خیر بات ہے کتری آ بڑ فیٹر تے بیٹھو آ دولت گھاری تھے گوٹھے نالو پان بریلوی اللہ جو شان چار گھر والوں تھس اولاد کان تھس چوتھی گھر والی دیو بندن پر کٹر دیو بندن سبحان اللہ ہن سال 1940 گھر والی چوتھی چنس چن میر صاحب سدائیں تو جن بریلوی جو تقریرا مدھیوں تھس ہن سال ماکھے موکلت ما پنجا مولوی کھائے سبحان اللہ
پیاری گھرواری مانو کہو قبول کہو میر صاحب امبیو تو وری بڑے رہو ان کے وری جذبو مذہب لو کا کھیترو ہوندو آن ٹھیک آج جے ہو چھو تو ہو جے اے چھو تو اے چھے ٹھیک آج تو کرا ہے چھے بھلا جے کرا تو تو حل موسان گر جی حل دا سے پیجا رہے تے ملتان ہوتے سید ندیم فردان کے لئے جنا سے ریاو تے تو ہو کون ملن چھے خبر پین تو وہ پنے ویندو باہروں باہروں جلسن میں جلسن تیا پر باہروں باہروں اتے ویندو اتے تو ہم ملاقات کرو بیچارہ آیا پنے آکل میں سائیں حال جی والن جی مدرسے میں جلسو ہوئیو اتے ملاقات تھی وی انہیں دعوت قبول کئی اگے میں ہنجے باوی ہیں تاریخ تاریخ ری نہیں سندھ موری عبداللہ شاہ سید چونڈیو پوت وری گن علماء کے بھی دعوت ملی ایہا جو خبر ونی کرے ہنن جے پیرن کے پیر بھی تھن جا مرشد بھی تھن برل بھی ہاں ہنن ملن مولن کے جو خبر پوئی تھن عبداللہ شاہ ندیم تھا چن ابا وائے ویلا مچائے نو اچھی کر پھر پوٹ پئی اصلی چاہو تو پہنجے پیر کے ہنن 500 جریب زمین بھی دینی کئی آئے پہنجو بنگلو بھی دینو کئی ہوا بے جو اول بے اولاد جو آبے چالو تو جے کر اتے مدرسو کھول آؤں دینی ادارو حلا ہے ہن ہن نے چود بنائی ہے ملنا آیا تو سجا پول پدھرا تھی پوندا وہ دی 500 جرے زمین بھی چھٹی تو بنگلا بھی چھٹا اچھی سہنے لڑ بھی دھو مان ہن میں او ملنا جگ جگ بھالا مفتج آئی ہے علیہ تو چھا چھا قسمہ قسمہ نمونہ بنائیوں کھائن بیٹھا ان کے ان کے خبر پئی انہیں سمجھو بھنا آیا تو کمل تھو سا جو اچھی ہن لڑ بھی دھو تادا ظلم تو تھے پیو گستاخ تھا چن ہنیت تو تھے ہمت تو تھے آخر یہ خبر ہوں جی میر صاحب کے پئی تو ہنیں لڑ پئی جو باہر سدائے کرے ملا کے چوے تو بابا ملا چھا جو لڑائی ہو ہترو شور پئی جی وا گال کیڑی ہے کہیں سے ظلم تھا کہ وہ گستاخ تھا چن پیا ندیم بھی گستاخ تھا عبداللہ شاہ بھی گستاخ اور نبی جو تو میر صاحب چن بابا آل رسول ہم انہیں جو ابو آ پنج ابے دار جو کیر گستاخ بن بو جیسے نہیں ہے گستاخ ہے جن بابا کیڑ ہی گستاخی تھا کرنے چین سے چوندہ ہیں تو نبی نور نہ ہے نبی بشر اساں جو نبی نور آ ایہا گستاخی کرنا ہے تو میر صاحب چین تو بابا پو کھنی جھل بن ایہو مسئلو بیان نکندہ بس نہ آل رسول ہیں سیدہ یا بار ہیں میں دعوت دنیا ہیں ان کے چوان تو نہ چو آئے مڑی بچاڑو کچھ سلیم طبیعہ جو من ہوا آخر کار ہو چون سے نہ اچنی نہ ایا کا خبر ونی مائی صاحب کے بھی تھی بھائی تب باہروں ملن لڑ ویجی چلے وا اور میر صاحب وری مونجن عالمن تے پابندی تھو ویجی تا نور بشر جو مسئلہ بیان نہ کر جنہیں میر صاحب گھر پوتو ویچارو تا گھر والی تھی چویز تا میر صاحب تو جے مولون جا وائز تھیا ہن ایا ماں انہیں مانو گھر جے بھاتن انہیں مانو جو خبران تو بدھایا ماں کون ابھی چوز دے بلی ماں کنن سا بھی یہ گالیوں بدھیوں پر اتہ ہوں جے مانو جے کا گال بدھائی ساتھ تو وہاں جا نکل کیا بدھی کا ذمہ داری انہیں جے آپ وہ سچ گل ہے کور گل ہے ماں پہنج مدھا چوز دے مکھنا قرآن جار بھی کر گال تو کیا تو پہنج دے مدھا تو کھنی سکا تو بہرحال جے کو ماں کے دعوت دین آئے ہو اصل انہی جو ہو انہی جے انہی مائی صاحب جو بھاٹیو وہ تھا انہی گھر جو بھاٹی تھا انہی کہتا سجی حال خبر ہوئی انہی پر جے کے خبر ہم مکھے بودھائیں جیسے مائی صاحب جنہی میر صاحب آئے تو چیز ماں تو جے مولون تے پابندی نوی دیا تو ماں جن مولون تے چھوٹو پابندی دیجے مولوی مجا ایندا جے کو بیان کرنو ہندن اجازت تھن کا پابندی کرن کرن قران حدیث مجا بدھائندا جے کو بیان کر ہانی سے میر صاحب جے لا بہرو ہو لڑ مری گھر میں ہے لڑ پئی جیو ہانی چھا کرے مجبور وچالے پو بنن کے چیو دھرن کے تے تواں پانجا عالم آنیو بہ ہو دو بہ دو جو کوئی مان کے نہ بدھایو بئی وہی کرے کہ جے سامو مو جالو نور بشر دے مسئلے تے گل ہیں پو دسندا سے تے جے کو سچو آ ان کے دعوت دیندا سے جو کوڑو آ ان کے تڑے چھین نہ دیندا دعوت او فیصلو وری کندو کیر ماں وارو پیر بریلوی فیصلو پیر صاحب کرے ماں وارو کڈ باری پیر ماکے ہانے یہاں تر نے حکم لینے دھانے اچھے بابا کلے مناظر ہو بے دھارے ماں ہوں ماں اٹھ پہنچی ہو ماں باہر گل اس راہ جو دیر سا آئے اس ملاقات نہ تھی صبح جو ماں ہوں ماں سا ملے ہو پچھو ماں سوال کہیں سے مناظر رکھے ہوتا سے صبح آنے آ مناظر ہن مالے چھو آئے ہو بین بول بندے چھونے ہوئے ہو چھوتے ہی نہیں ہیں انہیں میرے جھیڑے میں مہموں جو گھنوں ہوں دعا
اصلي کو وٹھی اسان جی عادت اسی ادن جی حسین جو بھی جھیڑے میں منہ ہوتے نہیں تو بیچارہ کربلا میں شہید جو نا یہ جھیڑے میں منہ نہ وجا تو شہید دیا اصلی کو وٹھی اسان ہم جھیڑے میں منہ ہوندا پر نبی سائیں بھی تھا جنے آیا میدان میں تا کرائے ان مکے والوں کے لشکر وتی وے ان سے مقابلہ کن تھا ہا حق تے جھیڑو کبو حق جو جھیڑو صحیح جھیڑو کون کھپے تو ہوے جڑا آیا ماں وٹ جن سے ہلو بابا کنے آ جے سبحان یا بابا مناظر جلائے شرائط رکھباہن موضوع تے تھین دعا ورن جلائے کتاب ہتو کباہن پان بٹنا ہوندائن تب بی جائے تو گولے آن باہن ورن جا حوال جات نسی کرے گولے لکھ باہن ورن مانو ہی کرو تیار کبو آج جن کے دس بہت بابا ماں گھرائیں حوالو تہیں ماں کے کھولے نہیں جائیں تانت وہ کھولے لے تو وہ مناظر کنوارو چھڑی پڑھی بدھائیں اترو کم تھین دعا جن جلائے کم از کم بھی 15 20 ہزار کھپن نہ تبھی ہفتو تو کھپے تو تو چن سبانے چن سے بس میر صاحب چوا ہنن دے بھی مانو ویو ان ما تو دیا ہوا ماں بھی سوچو تے جے نتھو ونجا مڑے کو ملو داڑھی والو جی بیاری دا متھو ہوندو توڑے ان پڑھل مانو کی کڑی خبر چوندا تا اساں جا مولوی آیا پر عبداللہ شاہ والا دیو بندی بھجی گیا یا گال نظر کم پہنچن تو ونجنو پوندو پر قدرت الہی انی دہاڑے وری مکھے رنجاری ان پنے جے پلے انی جے وری پلے ہکڑو گوٹھا ان جو انڈھن جو شرک جو اڈو دعوت ما کے اوتے ہوجے اوتے مکھے ونجنو ہوجے چھو تو ان جے مولوین پیرن ہنن کے چچھو لکھی دینیو ہوں تے عبداللہ شاہ کو یہ سوال کجو اوے خوش حالت عبداللہ شاہ کے یہ جواب نہیں دا اساں جی کامیابی تھی دی اساں تے خدا دو قسم خوش تھی نہ ہوں کو چٹھی لکھنوا جواب دین جلا چوندے تے سے چٹھی موکلی سے جواب تو کون دینی یہ چال چلا بابا ہلو تو سی اہل سنت جے ٹولے میں شامل تھو ہے کیرا ہو سنی اہل سنت جے اہل سیت جے ٹولے میں شامل تھو ہے وہ تمام گھنو باس کرے پیو مہربانی کرے ہیٹ لکھل سوالن تے روشنی وجھندا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جے جنازے نماز کے پڑھائی ثبوت سان حضرت علی سائیں رضی اللہ سان حضرت امیر ماریو جنگ لڑیو آہے ان بابت بدھائیں دا حضرت ابوبکر صدیق جو شان ودھیک یا حضرت علی سائیں جو شان ودھیک ہاں کیر تو پوچھے شیو جو کو قرآن جو منکر رہا اب تو حلی ہنن کا پوچھے تو سہیں تو قرآن تو ہاں وٹ آئے یہ اتگال ابوبکر بیچالو پوچھتے یا اولا قرآن اول تے قران پوتھی کلمہ پوتھی بیو گالیو ابوبکر تے وچارو انیا نبی سائیں دنیا تو لالانو کرے وا پوچھ مسئلے تے بیٹھو انی جی گل تے سبن گل کو پوچھ تے گالیو اول اوے تے پوچھے نی جنازہ نماز کہ پڑھائی تو پنجے پیو جی بدھائیں تے تجھے پیو ڈالے جی جنازہ نماز کہ پڑھائی ہاں ماں تماں کو تو پوچھا ایماندار سے دسو تے انی مسئلے جی ضرورت بھی ہے کہن جنا دی نماز پڑھائی سبن جی خبر تن امام حسن حسین جی امام محمد باقر جی امام جعفر صادق جی جنا دی نماز کہن پائی خبر تن ارے جنا دی کہن بھی نماز پڑھی پڑھائی ہوئی اسا کو قیامت جڑا خدا پوچھندو تے فرنگ جنا دی نماز کہن پڑھائی ہے صرف مانوں کے الجھان جلائے بے پاسے رے مشغول کرن جلائے تے جی اینے الجھا رہن حقیقت کو بے خبر ہو جے کوئی ضرورت نہیں حضرت ماوی اے حضرت علی دی لڑائی ٹھیک نہ ہے کیا ہو جائے سب کو سنن پیا جی لڑائی کئی ہی تے منافقن وچ وجی کئی ہی ہنن پنجے ارادے سے لڑائی کان کئی ہی چھو تے عالم الغیب تو خدا ہے نا وچوں منافقن کرائی ہی پر جنے کترو بھی وقت ہلی وری پان میں ٹھئی یا نہ مالک ٹھئی یا تو ناراض جوان بل حضرت امام حسن سائیں بھی تو انہن کو ساگو یو وظیفہ وٹھے تو نا امام حسین سے ساگو نہیں کا وظیفہ وٹھے تو نا کافر کا بھی وظیفہ وٹھوا ہے جب وہ حق دے سائیں انہی کے صحیح سمجھے تو تنی وظیفہ تو وٹھے مومن تو سمجھے نا ہو پان میں ایک ویسا چھے آوے جان ہے کاری اٹھا شان تو پوچھے علی سے مجھو ابو ہاں تو ابو نہ ہے
تجھ ہکڑی نسبت جو کلمہ پڑھی کرے ایمان والی نسبت قائم کی تھی ماں کلمہ پڑھی ایمان والی نسبت بھی قائم کیا پر منہ میں انہی جو خون پیا ماں انہی آل ہے مکھے ودھی کے انہی سا محبت آ مکھے ودھی کے زدہ تو کھونی جی پر قرآن جے لفظن دے تے سا مصطفی جی فرمان تے سا علی شاہ جی پے فرمان تے سا نظر یہ چے اچے تھو کہ محمد مصطفی جی ساری امت جو پہلو نمبر ابو بکر ا دو نمبر عمر ا تیو نمبر عثمان ا چوتھو نمبر علی ا باقی سب پے تے بے شک ماں جی آل ہا مکھے یہ چیز نظر آئی ا پو تو چنگو مرس تھی کرے ماچھی او سمرو او سے کے چما تو بی قوم والو تو جی مدھی کے محبت ا تو وہ پنج پان جان ونی مون جی تو کو مدھی کے محبت ا علی سا حسین سا ما عالم بھی آیا جٹ جاہل نہ ہا ہر کہیں کہ پانچو ابو ڈاڑو پیارو ہندو مکھے عزت ملیا علی سائیں سونے دے کرے حسین دے کرے مصطفی دے کرے ماں وٹ ہن عزت ودھیکا پر جے کو فیصلہ قران جو جے کو فیصلہ نبی جو ماں تواں کو تو پوچھا آڈر کڈھو کہے وقت جے حاکم تے جے کو میٹرک پاس ہو جے وا مختار کار انہی کے بنائے ہاں میٹرک پاس کی ہانے جائے ہکڑی ا مختار کاری جی اور میٹرک پاس کئی سامو آیا ہانے کین جو حق ودی گا جے کو مارکن میں ودی گا مارکن میں جے کو گھٹ ہو جے انہی کے جے مختار کاری جی تو انصاف بے انصافی ظاہرا جنہیں گھنا ہیں میٹرک پاس جائے ہکڑی ا بھرنی ہاں یہ اتے انصاف دی تقاضا یا دی جو مارکو گھڑیو امتحان میں ودھی کا پاس ا انہی کے بہال ہوئی جنے او گیو تے بری دو نمبر جو کو انہی کے بہال ہو تین نمبر کے بہال ہو چوتھے نمبر ای اخر انصاف دی تقاضا ہے اللہ سیں ڈگری رکھی خلافت دے لائے کیڑی چیں تے ایمان والو ہوجے صحابہ منجھ ہوجے صالح ہوجے ماں خلیفہ انہی کے فائندس یاد رکھ جو ہنے پہلو جو اللہ سے ابو بکر کے بنا رہے ہو تینجی منا تینی چیز میں ودھیق ابو بکر کے لیچھائیں بے نمبر میں جو عمر کے بنا رہے تھے تین نمبر میں عثمان کے بنا رہے تھے چوتھے نمبر میں علی کے بنا رہے تھے پانا مالک ہی ہو سب کچھ دسی کرے بنا رہے ہو مالک جو فیصل ہوئی ہوا تھا پہلو نمبر ابو بکر دو نمبر عمر تین نمبر عثمان چوتھو نمبر علی یہ خدا پانا مالک ہی چیز بنا رہے تھے مکھے مالک جی مرضی بڑے تھی مالک جو فیصلہ مکھے مننو تو من نہ من تو ہی مندی سائیں فٹ پیٹر والا مسئلہ فٹ پیٹر والا وہ ہم کہ اللہ ہی وری چن ہاتا سوال کو سے جواب کو نہیں نو مہربانی بھی تھی وئی نا ہلو سر یہ چا تھیو صحیح تھی ہاں یہ بھی تھیو اخر کار چا تھیو جو ما کہ ہوڑے بھی ونجو ہو جائے ما بھی سو دے ہلو پانچ جا کے وہ پانچ مدرسے یا عالم ہویا بٹے جنا ماں ان کے چند آیتوں رسوں قران جو ان آیتن جا تفسیر حوالہ تفسیری کھولے رکھو الحمدللہ اللہ سی مکھے تقریبا 35 قران جا تفسیر عطا فرمایا ماشاءاللہ ایک ایک تفسیر کو 10 جلدن میں آ کو 15 جلدن میں آ کو 5 جلدن میں آ کو 2 جلدن میں کا تھو ہوندا تھم مکے پاک ہوندا سبحان اللہ سبحان اللہ 2 سال لگاتار مکھے بنن جو اتفاق اللہ سی عطا فرمایو سبحان اللہ بیت اللہ جے سانو بھی کرے بب 3 مہینہ ہر ایک دھیرے میں ماں اللہ جو قران مدھایو بیت اللہ جے سامو بھی سبحان اللہ پہلو سندھی میں تقریر شروع کے مانو گھٹ چن لگا اردو میں تقریر کے تو کافی مانو چھو تک اردو والا گھنا جان ہویا آیا پو عرب بھی اچی ویندا بو اردو تے کون سمجھندا ہا پر جن قران جو ایت پڑھن دوست پو جھوٹندا ہا وایم سس اللہ بے ذل فلا کاشف له الا هو توحید جا عاشق پڑھا جو توحید جو ایت تے جھوٹن بیٹھا بو ہنن سمجھو تے پکو وہابی تو نظر اچے بو جو فالو تے اپو اچی کرے گل ہن عربی میں تو ٹوٹی پوٹی ماں بھی عربی گل ہن سا انہی واری عربی تے مکھے کان پی اچے چھو تو عرب ہن جو نہ تے مغلن آئے فارسی وسری ویندی آ او عرب آئے تے پسا عربی بھی وسری وئی نا بہرحال پو پوچھنا وچار چھا کھپے مجدا چھا وری بو چھا کھپے مدرسے جی لائے کتاب کھپن تفسیرا کھپن حدیثا کھپن وہ چال وٹھی نیو الحمدللہ ما وٹ حدیث جا کتاب بھی جام ہیں تفسیر بھی جام ہیں ماں مولوی صاحبن کے چوتھے آیتن تے ہن
مجھے پویوں ٹرے ہیڈوں بڑا ٹھاہے رکھوں تفسیرن میں ما رات تیول ہوں باج کرے موٹی آئے سو سبو جو کتاب اکھن کرے پوتو سے دولت گھاڑی میر صاحب جو گوٹے ہوڑا ہوں مولوی ہو بھی آیا پر جن مولوی جو ڈالا حلن دیو ہن انہیں وٹ مانوں پوتو ہوئے جواب لوں آن پیر جے کے چوندہ ہیں تا گلاس پانی جو ڈھک بھرے جان تا تمہاں چالی ہے جانا تا کھپائے دیکھا رہے ہو دیر پھبائے کور ہنن وری اتھی ہے کہ پچھو اڈی چے وات سے ماں کھے پیر پیرے تا ماں حاکل تو کھپائے ہوں ابا وٹ وٹ تی مانوں ہمراہ کے کھنے دسے ویدھو ارے ظالم ہو کمین ہو چھڑیوستا ون ہن جی سچے کور ظاہر تھے نا کرائے دار ہوئے مریدہ کٹھے بیٹھا ہے ارے چھڑیوں نا چتھی لکھتا جواب نہ ہے سوال کرتا دستا سانتی تھی منجے پائی پورا کڑی رنجا پھر جٹ ہکڑا پی رہے مانو بڑا ہے سیدہ جٹ ہن صفا جٹ نالو وٹی بدائیں حسین شاہ صفا جٹ کمبر وارو عاشق شاہ خیپور وارو صفا جٹ ہن قرآن بھی پڑھن نہیں دو تھن بے شک کاوڑ جی میں سیدن کے چم ماں پان سید ہیں ماں بھیل نہ ماں مالی چنا ماں بھی سید ہیں ماں چاہتا ماں لی بیابلو بھی نالو نو وٹھنن ماں وٹھنن ماں جٹ ہن صفا جٹ ماں دعویٰ ست چوان قرآن جارتو چوان چھڑو مجھے آلو یہ حسین جاؤں یہ عاشق شاہ مجھے آلو چھڑو قرآن جا ہکڑی آیت صحیح لفظن سا پڑھی بجے ماں مرید تھیو مان نعرہ تکبیر سپا یج مکر گرائے دار مرید کڈھ پس جے تھوڑا گا رہے دا تو لے چلے چاہیں ارے ہکڑے کا گنڈی ہن جی دس خبر پئی جی وین دئی تے جذبو تھا کہ نہ مکہ تھا سے مکہ تھا خبردار تھے خدا جو قسم اس دھوکے باز بچو ظالم ہن تو نہ چھو سمجھے ما سمجھا تھو خدا جو قسم ا چور ہن چوری سے کھالندو پر ایں نہ چوندو تے یہ نیکی جو کم تھی زانیاں زنا سے کھالندو پر نہ چوندو تے یہ چمو کم تھو کریں جے کرے شراب پیال تے شراب پیاریندو پر نہ چوندو تے ثواب جو کم تھی خدا جو قسم ہے کم بھی کفر جو کران کم بھی شرک جو کران ان نالو نعمت اسلام جو چیزن تہجی مانا تے شرک کفر کرن والو توبہ بھی نہ کرے بنا توبہ مری ونجے تے ہمیشہ دے واسطے جہنم قریب کر ونجے یہ ظالم خدا جو قسم مون جت میں ہوجن تے ہک گولی کو انہا کئی موت پاسیا تاں کہ خبر نہ ہے ان ظالم دی ماں سجائیں کے تکنو ظلم تھا کن پہن قوم سادی سا جیب بھی ہنن غریبن جو پھریوں ایمان بھی پھریوں او انہی بھی نہ تے چلو وقتی گناہگار کرے وجن تے ٹھائیو بلا ہر گناہگار خدا جو قسم اگے کی پو جنتی دو کہن جی مصطفیٰ شفاعت کرے ہوا کہن جی مندو اللہ رحم کرے ہوا ہے ظالم کے فرق سے کارے ہوں کفر و شرک بل نالو اسلام لکی نو تا جیم بلا تو بھمری وجن کفر شرکت ہے ہمیشہ جو واسطے جہنم جا دوبا بنا ونے یہ ظالم یہ ظالم ارہا ظالم دنیا میں کے بیا خدا جو قسم جہیں کروڑ خون کہوا ایہو ایلو ظالم نہ ہے جہن ان کے کفر سے کھالوا شرک سے کھالوا ایہو بڑو ظالم ہے ماں دو چوان تے ارہا ہزارے ہو جن ہکری گولی میں جہاں کٹ جن گولی بھی کھڑی ہو جن میں خرچ لکھا جن ارہا ظالم ہے ماں خیر قائد کیا مہی اللہ جو قرآن مطلع ترکی کر بھائی مدان یہ آگی کرتا ہو جے معنی میں غلط تو گلا ہے تو خدا موتک مکہتے غلق کرے مباہلو کرن چلے تو ماما مناظر کرانو تو ماں حاضر ہے کہے چل مناظر جلائے پھیڑا جٹ انہیں جے کجھ خلقت جے کہ قرآن پڑھی بدھائیں تو بس انہیں تے کاملہ بیٹھائیں چے بہت خلقت جے دشمنی قرآن سائے وہ پیرن دے جنہیں ویات سے حل سے مناظر جلائے بلا شاہ چاہیں بابا سا پھکی رہوں ہاں یہ ان اٹھا پکی تھا وہی ہے چاہے نے اٹھا پکی نالو رکھی چلے ہونے اٹھا پکی کے پیچھے ہوں نا کھانو بار بوریوں نے کھانو مچا ہوں کہ ماں تا پکی ہاں ہے کمڑیوں ہاں نا اور چیز بلا جائے تو پکی ہاں بلا انہوں نے تو صحیح کہ ماں تا اٹھا ہوں ہیڈی ساری کی چیز تھا لیسو ہیڈا سارے جنگہ تھا لیسو ہیڈو سارو بیبو تھا لیسو گیا
اهو اٺ پکي اٿو جه هڏو ته چيسي اسان بزرگ هون اسان ته نبي جي زيارت ڪرائيندا هون اسان ته چادر ڪنهن تي وجهون ته نبي پيو نظر ايندو اسان ته ڪنهن مردن سان اوڏو ايه ڳالهيون وري چئو ته مناظري جا جي اسان فقير هون اسان هن ڳال ۾ ڪون ڄاڻيندا هون میر صاحب پانچ بنگلے تے گھرایو ویاسے اتے تا اگے پیر صاحب کے انہیں جے پیر پکو کرے چھڑے ہو ان کے خبر ہی تو مناظرے میں اصا ہارائندہ سے ہانے سا ظاہر کوڑا تھی پوندہ سے تو 500 جلے بھی بیا تو بنگلو بھی بیو اگے ہی پیر صاحب امیر صاحب بیچارے لکھے میں ہیٹری مچھلوں لی نہیں ابا چپ رہو ہیٹری مچھلوں کیا چین سے ہاں تو بید بھی تو کرائیں پو نبی سنگی تو انہوں پوچھو چھو چین سے ہاں تو کرائیں دے مناظروں ہو چوندہ تو نبی بشرہ چوندہ تو نبی نور نہ ہے یا نبی جو گستاخی تھی وہی نا تو کرائیں نا انہی کر مناظر مناظر نہ کرائے ایڈو ایٹو مناظر نہ کرائے انہی کے پکو کرے چھنے مناظر نہ کرے ماں جو داخل چوسے نمیں بنگلے میں تو میر صاحب جو نہ سائیں جلس یہ مناظر کون تھا کرائے ہوں باقی ہانے ماہن مولوی صاحب ان کو تو پوچھا تھی یہ تمہاں تے اعتراض چھو تھا کرے تاہاں جن میں گال کریا جو ہے ناراض تھا تھے اتے مولوی چمن لگو جیسے اساں جے مدرسن میں کون ودا ہوں اساں جے مدرسن میں چھو آیا ہے اسان جی مدرسے مسجد میں کون ودا اسان مسجد میں چھو تھا اچن تے میر صاحب چھو تے بابا انہن کے ماں گھرایو ماں دعوت نیا پان کون ہے سید یا بارن اہل بیت ہیں ماں دعوت نیا جیسے سید بیا بھی کھول ہیں جے کے بعد میں کترا سید ان کے دعوت نہ تھنے تے اتے ماں چے انہی مولوی صاحب کے ماں چے مولوی صاحب کا قران دی ایت کا ہتھ آئی تھا جن میں انہیں لکھلو دے تو عبداللہ شاہ ندیمہ انہیں بن سیدن کے دعوت ندیو بن سیدن کے دعوت لیو میں جو انہی کا قرآن جی آیت ہتھ آئی تھی بھی پیش کرتا سا پانا نہیں دا سے خدا جا بندہ کہیں بھی سید کو انہیں دعوت لیا میں جو مولی صحابت جے کرتو کہ اسان جے عبداللہ شاہ جے بیان تے اعتراض تھی عبداللہ شاہ بیان کرے تو ہاں جا عالم سامو بہن قرآن حدیث کا باہر نکلے گچی کھو مچی کرے کرسی دا لاہے چلو جا قرآن حدیثی کالا تو تہاں کے ملنی آسا کے ملنی آ سمجھا لیں انہی دے آؤں پاکے جگل تمہاں جو اعتراضات اساں جے مدرسل مسجد میں چھو اساں تمہاں جے مدرسل مسجد میں نہیں دا سے خدا تمہاں کے بخشا تمہاں جے مدرسل تمہاں جے مسجد ہوں اساں میر صاحب کے چوندہ تب پہنے بنگلے کے انتظام کرے اساں ہتے جل تقریر کرنا سے بس نہ گال اتری نہ جیسے نہ تمہاں نہ چو چھوٹا جو تمہاں گستاخ آئے ہو میں جو کو ثبوت گستاخی جو یہ ہے کتاب پیا ہے میں جو ماں لکھا ہے جیسے تہاں جے وڈن لکھا ہے میں جو اساں جو وڈو تھی مصطفیٰ اساں جو وڈو تھی قرآن جے کہ انہیں جے کٹھ لائیں دا اساں جا وڈا اوہے تھی جے کہ انہیں کو پڑھے کندا اساں انہیں کو وڈو تسلیم کہیں ہی کون تھا مسئلہ ختم دیو نا جن کتاب الوارن گستاخی کیا تا سا وڈو منیڑی کون تھا جے گستاخی نہ کئی تو تمہاں جو اعتراض ہی غلط تھا جواب تھی ہو ماں جو مولی صاحب مجھے بیان تے اعتراض تھی تا کرت ماں تو جواب لیاو مجھو تجھے بیان تے اعتراض تھا ماں کیا سوک جواب دی اول تا تجھے مجھے صفائی تھے نا ہنہ قوم جی آلو تا تو ماں پیشتا تھے ہوں یہ کتاب کون تھا پیشتے ان کتاب لکھن والا گئی اللہ جی حوالے تھے وہ حساب جانے خدا جانے بانہ جانے ہنہ قوم جی آلو یہ گال پدھری کرنیا تا اچھو کہہ رہا تو انہیں کر لگاؤں کارو کہہ رہا تو انہیں کہ بھجی بیزار تھے ہوں وہ تو ماں پیشتا تھے ہوں تو ماں مجھا ہوں اچھو آئے کارو ظاہر تھے تو پہنجو بیان ذمہ دار ہم ماں پہنجے بیان جو ذمہ دار ہم اچھو تجھے بیان تے مہنجو اعتراض جواب لے مہنجے بیان تے تو اعتراض کر مہنجو جواب بٹھ ماں قوم جارو بھی کل ہی یہ کتاب پیش لکیا ہے ماں قوم جارو پیش کروا تو قرآن پیش کروا محمد مصال فرمان پیش کروا بل ایمان دار سے رسول مسلمان ہو کریں تمہا کے چیو سے تا سانجے فلانے مولوی ہی لکھوا فلانے پیر ہی لکھوا چیو تا سے تاں جارو پیش کروا سے کوئی مسئلہ تو قرآن جی آیت ہوں دی محمد مصال فرمان ہوں دو آہے کرنے نا ہاں جے کنے کہ جو نالو پر تو ہندو سے تو وہ تائی دمے بنیاد قرآن جائے ہوں دی بنیاد محمد مصطفی فرمان ہوں دو آئے کرنے نا آخر کار سے پیر صاحب آگے ٹھو بودھے تو فیصلہ انہی کے کرنوا ہنے ڈردت بنا ہے اسا وارو مولوی تو کچھ پوچھتے تو پہندو ہوتے صفحہ سے پدھرا جلدی نہ تھی پہن تو اتے وہ پیر صاحب چوندو آ ابا وہی رہو چاہے
آخر کار پیر صاحب چون لگو تو سائیں جلسو تھے پر ہانی اختلافی مسائل بیان نہ کجو تے اتے میر صاحب چیو تو سائیں پو ٹھیک آ نور بشر جو مسئلو بیان نہ کندا ہانی ماں چو ہانی انہی تے زور دیاں تو کیا بیان اشتے تے پرائی دعوت پرائی ہانی جو چوے سانگ تا دان مان تہاں نہ چو تو ماں چھا کرے سکن دوسے ماں جو دا ٹھیک وا دا نور بشر جو مسئلو بیان نہ کندا سے بیا مسائل بھی کھوڑ ہیں دل میں چم تر حاضر ناظر جو مسئلہ علم غیب جو مسئلہ مختار کل مسئلہ بیان کرنا سے بیا مسئلہ بیان کرنا سے اتنے پیر صاحب تو چلے سے کوئی مسئلہ بیان نہ تھے اختلافی ماں جو پیر صاحب کہ ماں جو پیر صاحب ماں منٹھا کو مٹی چوان تو بیٹھو تو مجھے آلو تو وہاں جا عالم وہن ماں انہی مسائل تک گل ہیا قرآن حدیث کا باہر بنیا گچی خوٹی کہ کسی تو لائے ہو جا قرآن حدیث آتا تو وہاں سب لیکن ملنو آ سمجھ آیا نا چون لگو تو نسی اسلائی ہے اختلاف مسائل ماں پانچن ہنن مولوین کے بھی چون دوست ہے یہ بھی اختلافی مسائل بیان نہ کندا ماں چو الحمدللہ ادھو تک کامیابی تھی ہوئی جو جلسو کرانے والو بریلوی اسٹیٹ بریلوین جی ہوں پاپ بندی بریلوین تے پوے یا سنگ کامیابی نہ ہے مجھے مزدو تو بھلو کامیابی جن جو ماں بیگ بیگ مذہب جو بیگ دے ٹولی جو تھی اسے پر پہنچے ٹولے تے جو پابندی پویں تھی آسان جی کامیابی آنا وہ ماں چو پیر صاحب کہتا ٹھے ہو بلا آسا اختلاف مسائل بیا بیان نہ کرنا پر باقی چھا بیان کے ہوں جیسے نماز ہو تو حج زکات بیان کے ہوں تو موکھے نبی سے جی حدیث یاد اچی وئی جے میں نبی سے سونے فرمایا تے اسلام جو بنیاد پنجن چیزن تے ان میں جا پہلی چیز کلمہ پاک ماں جو ٹھیک آسے ایسا نماز تو بیان کرنا سے پر نماز ہو جیسا جو بنیاد پہلی چیزہ کلم و پاک ماں لا الہ الا اللہ جو بیان کرنے سے اللہ جو شان بیان تھی دو محمد رسول اللہ جو بیان میں مصرح جو شان بیان تھی دو پوری نماز و زکاة بیان کرنا سے مون جو انداز ہی ہوا تا شاید ہے نا مون جی کلمے تے تقریر بدھی ہوئی آ مون جی کلمے تے تقریر تاہاں نا بدھی آ نا گل ہیں تو بولی سو نا کلمے تقریر شاید بدھی ہوئی آ وہ سامو آئے ہوئی ہوا مجھے بدھی تھیں یا کو ٹیپ رکار بدھی تھیں انہوں نے جو بڑا لا الہ الا اللہ تا سانجو پارا پٹین دو محمد رسول اللہ تا سانجو مذہب تو ختم تھے پائے کیسے انہوں نے لا الہ الا اللہ تا بھی نہ گل ہے محمد رسول اللہ تا بھی نہ گل ہے ماں چو چھاتھو گل ہے پیر صاحب کلموں تو بنیاد ہے سلام جو جس تے کلموں سامی نہیں دو تیسے مسلمانی کو نہیں آہے یا نا ماں چون دوان دوستان کے مثال دائی ماں وٹ او ڈال نالو صوف تس مدرسے جو کوٹے جو کم کندوا مدرس میں بیٹھا ہو جاؤں تے یہ گالیو کندے کندے ماں ہنے کے صوفے کے جوڑے کلموں تو بڑی بدھا ہے کلموں ایرو سونوں پڑھیں جو اللہ تو جانے ماں حیران تو تے یہ سکھو کا تھیا تے تے ایک دو مسلمان چون تو ارے صوفے بہت تو مسلمان تھی پہنے جو چھو ماں مسلمان تھی اسے ماں جہاں دل سے پڑھو ماں تے زبان سے پڑھو تین جی مانا تو اور بھی سمجھے تو جس تین یہ کلمے کے دل میں جگہ لڑی بھی تیس تین مسلمان نہ تھی وہ آئی یہ حقیقت تھا آخر کار ماں گھروں چاہے ہو پر ہے نا جو زور چیزی نہیں میں اختلافی مسائل بیان تھی نا متا جھیڑو تھی پوے متا خون دی پوے تو اتنے میر صاحب جو سالوں بٹھو سیف اللہ خان نالو سوالے سیف اللہ خان تاں وہ پیر علی محنکیں چھو تو ہو مرشد ہو رہو نا جو میر جو موں کے ہن مولوین دے مولوین کے چمن لگو چے سی اساں ننڑا وڈے را ہوں اساں جے جلسے میں کہ ماں کوئی طاقت ہن جو جھیڑو کرے ہے سس جے جلسے میں جھیڑو تھیندو جھیڑو کون تھیندو تما پنجو مطلب بیان کو تو مقصد چاہے چے سی نہ تھے جے جلسو نہ دے ایو بیان نہ تھے ہیاں تے فرانٹ مٹیر آخر کار ماں چو ہن بلا جد کندوس تو ہو مالک ہن چوندا تا نا چو بس کو ماں چا کندوس ماں یاد جد چھڑی مجا دا ٹھیک ا کلمو بیان نہ کندا سے دل میں سوچم تے ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها اولئكم شر البريه ان ایت کو تو کون جھلیندا ای ہوئی مو جو مقصد بیان کرے چھڑی دی
ऐं ॿियो त माण्हुनि में जेके हिन ग़लति फ़हमी विधियूं आहिनि त साईं शफ़ात न हलमणींदा, दरूद न हलमणींदा, बोझा कान त न हलमणींदा, उहे बि बयानु करे वेंदासीं, नबी जो शान बयानु करे वेंदासीं। ख़ुदि असांजो इहो मौज़ू आहे, तंहिं में असांजो बयानु थी वियो। हिकु दफ़ो जसो त थी वञे, क़ुरान त असांजो ॿुधनि, हुननि खां बहितर अहिड़ा कूड़ा किसा ॿुधा अथऊं। आख़िर ॻाल्हि तइ थी वई, जलसो थींदो, हाणे हर को हलियो वियो। पोयों हिननि चई खयूं मेड़ियूं वॾेरा माइट मीर साहब जा पीर आफ़ीसर लीडर पहुचनि, ख़ुदा खे मन इहो जलसो न कराए। सभिनि खे जवाबु ॾिनो ईमानदार जलसो बरेलवी थी करे ऐं जवाबु ॾिए हुननि खे जलसो वहाबिनि जो कराए। चइबो त अब्दुला शाह जी गुफ़्तगु मुंहिंजा मुतमैन थियो न, हुन त ॾिठो पए वेठे त मीअं चवे थो त मुंहिंजो आॾो अची वेहो, मां क़ुरान ॿाहिरि निकिरां त तव्हां मूंखे किचो लाहियो, तॾहिं बि चवनि था त न न न तूं न अचो, ऐं कलमो थो बयानु कर, तॾहिं बि चवंदा न न कलमो बयानु न कर। त चइबो दाल में कारो कारो आहे न, ईअं बिना त अर्ज़ु रखंदुसि दोस्त राजनि खे एतिरे क़दुरु ॻाल्हि आहे। वधीक वरी इनशा अलाह, बाक़ी त आख़िर अलहमदिल्ला।